تمام بلا جو ہے میرے طرف السلام علیکم گالے سے جو اجاز خان دی اتھا آوہ جڑا تو ہری امو وڈی خوش قسم دی ہے کیونکہ اتھا دور جڑے سکون بھی ہے نا سرکاری پہلے تو میں اتھا بھی میار پہنگ رہا تو اندھا ہونا الحمدللہ ٹھیک ہے لیکن وہ بھی دور دور ہے یہ بہت بڑا قصبہ ہے یقین کرو کہ میرا بھتری جائے تھے ڈسپنسری کھولی بیٹے ڈاکٹر جاوید صاحب میرا گھر رہی میارے میرے پالوی تو ہیں ایک پالڑی ہوں دی اتھا پڑھ دی ہے ایجوکیٹر ہے ہوندی تعلیم دے ہیندی دا جائے ہم نے مقابلہ کی تیسے نا تے اوہ پالڑی میری بھتری جی ہوں ہی سکولے داخل کروئی ہے یعنی محنت دی وجہ گئی ہے یعنی میار دی وجہ گئی ہوں شفیق انسان میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک جلدی اتنی ترقی دے وے کہ ادھائی ایک اچھے لیول دا ہائی سکول بڑھا گئی ہے.